لو ورزا میریا یا شاہ انبیاء یا شاہ انبیاء کرم فرمائیے بہت لاچار ہے مدد کو آئیے یا رسول یشاہ انبیاء کرم فرمائیے بہت لاچار ہے مدد تو آئیے چھڈیا تیری مرضی تے ذرا غور کرو میری عرضی تے ذرا غور کرو میری عرضی تے پوری دا بازو والے علم بردار کا صدقہ امام کربلا اور عابد بیمار کا صدقہ شاہ انبیاء کرم فرمائیے بہت لاچار ہے مدد کو آئیے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ علی کا دو ہمیں صدقہ حسن کا دو ہمیں صدقہ علی کا دو ہمیں صدقہ حسن کا دو ہمیں صدقہ علی اکبر علی اصغر ان کی پیاس کا صدقہ علی اکبر علی اصغر ان کی پیاس کا صدقہ سرے محشر شفاعت
غمِ صدقہ حسن کا دو غمِ صدقہ علی اکبر علی اصغر ان کی پیاس کا صدقہ طفیل سیدہ زہرا شاہِ انبیاء کرم فرمائیے بہت لاچار ہے مدد کو آئیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ